متحدہ لندن کی قیادت نے اپنی بقا کی جنگ لڑنا شروع کر دیا. ارکان اسمبلی سے استعفے لینے میں ناکامی کے بعد اب یونٹ اور سیکٹر انچارج کے فون بھی بجنے لگے ہیں اور ان کو بھی استعفے کا مطالبہ کیا جا رہا ہے. اس سے قبل بھی ان کا یہ کہنا تھا کہ پارٹی تحلیل کر دی جائے گی اور تمام ایم کے ایم کے اراکین اسمبلی استعفے دے دیں اسمبلیوں سے, کیونکہ وہ ایم کے ایم کے بانی کا مینڈیٹ ہے, جسے انکار کرنے کے بعد اب یونٹ اور سیکٹر انچارج کے بھی فون بجنے لگے. جانتے ہیں عباس نقوی سے. عباس بتائے گا کیا کہا جا رہا ہے یونٹ اور سیکٹر انچارج سے. دیکھیں, اراکین قومی اور صوبائی اسمبلی کے بعد اب متحدہ قومی موومنٹ کراچی کے تنظیمی سیٹ اپ کے لوگوں یعنی یونٹ اور سیکٹرز کے لوگوں کو بھی ٹیلی فون کالز موصول ہونا شروع ہوئی ہیں. اور ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ لندن سے آنے والی ٹیلی فون کالز میں یہ کہا جا رہا ہے کہ ایم کیو ایم پاکستان سے لاتعلقی اختیار کی جائے. اس حوالے سے ایم کیو ایم پاکستان نے بھی اپنی حکمت عملی کچھ تبدیل کی ہے اور کارکنوں سے براہ راست رابطے کرنے کا سلسلہ شروع کیا ہے. اسی سلسلے میں گزشتہ روز خواتین کا ایک اجتماع بھی کیا گیا تھا جس میں خواتین کو بلایا گیا تھا اور انہیں اعتماد میں لیا گیا تھا, جبکہ دوسری جانب متحدہ نے اے پی ایم ایس او اور محبان پاکستان کی جانب سے سوشل میڈیا پر پاکستان قیادت کے خلاف اور لندن کے حق میں جو پوسٹ شائع کی ہیں اس پر بھی رابطے کیے ہیں دونوں شعبہ جات سے اور ان کے رہنماؤں سے ملاقات کی ہے, اور یہ ملاقاتوں کا سلسلہ اب مزید تیز ہو گیا ہے. صحیح, عباس نقوی آپ کا شکریہ.